بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ بہت اچھی خبر ہے ان لوگوں کے لیے کہ دبئی نے ایک بہت بڑا ایک جھولا سا بنایا ہے جو سمندر بیچ میں، یعنی کہ انہوں نے ایک جزیرہ سا ہے، اس میں انہوں نے یہ تیار کیا۔ بہت اونچی اس کی بلندی ہے، دنیا کی سب سے زیادہ، جیسے یو کے میں لگا ہوا ایک گھومنے والا پہیہ سا وہ گھومتا ہے۔ اس میں انہوں نے 47 کیپسول لگانے تھے، ایک کیپسول انہوں نے اس پہ انسٹال کر دیا ہے، اور اب لوگ اس پہ گھومیں گے، بہت سے فیملیاں آئیں گی اس کو بھی دیکھنے کے لیے۔ تو بہر یہ بڑا اچھا انتظام تھا، ایک لوگوں کو ایک نئی گھومنے پھرنے کی جگہ مل گئی ہے، ایک نیا انہوں نے کارنامہ کیا ہے۔ دبئی نے دنیا کا سب سے بڑا جھولا بنا لیا ہے جس میں 47 کیپسول لگیں گے، جس میں سے ایک کیپسول جو ہے وہ انسٹال کر دیا گیا۔ تو بہرحال بہت اچھی خبر تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ بچوں کے لیے خصوصی بہت اچھی خبر، فیملیز کے لیے بہت اچھی خبر۔ اپنا خیال رکھیں، اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ نہیں